السلام علیکم سمتا نوخی ویڈیو بجی ہے بختی ہماری شاکن دازرین مرشی ویڈی اسپیشل مہ دازرین سوری زفر لنڈے بزدارہ سر پی بات بات مہربانی تاتی قیمتی ٹیم کچھ تمہار ویڈیو داتا اور تفی چین میں چین آلندہ تفی فرما چاہتا اللہ خوش کرتے بے گندو زفر صاحب ویڈیو اللہ حافظ Oh, hold on, I'm going to video.